बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम डॉक्टर फैसल है। आज के वीडियो में हम लोग बात करेंगे सिट्रस फ्रूट के बारे में, यानी माल्टे, लीमू। ये आपकी हड्डियों के लिए, आपके घुटनों के लिए, आपके ओवरऑल बॉडी के लिए, आपके पत्थरों की स्ट्रेंथ के लिए, ताकत के लिए क्यों ज़रूरी है, किस तरह के इसके अंदर फ़ायदे देते हैं, इनको इस्तेमाल का क्या तरीका होता है और ये कितनी क्वांटिटी में लेना चाहिए, कौन से ऐसा तरीका है कि जिससे आपके घुटनों में और हड्डियों में जो दर्दें होती हैं या पट्टों में जो खिंचाव या कड़ल पड़ते हैं, आप इनसे काफ़ी हद तक कम कर सकते हैं। ऐसा क्या है इन चीज़ों के अंदर। सो ये सब कुछ मैं आपको बताऊंगा। तो उसका लास्ट मैं आपको बताऊंगा कि अगर आप ये बहुत ज़्यादा क्वांटिटी में ले लेते हैं तो इसका नुकसान क्या होता है। जैसे हर चीज़ को अगर इत्तदाल के साथ और मियाना रवि के साथ अगर आप खाएं तो उसका नुकसान नहीं होता, लेकिन अगर एक चीज़ को बहुत ही ज़्यादा ले लें तो फिर उसका तो नुकसान भी होगा। से ये भी मैं आपको बताऊंगा कि इसको अगर आप ज़्यादा क्वांटिटी में ले लेते हैं तो इसका आपको बॉडी पे क्या इफेक्ट आएगा। सो वीडियो को आपने अंत तक देखना है। इस चैनल पे नए, इस चैनल को सब्सक्राइब कर ले। सो सबसे पहले हम देखते हैं कि ये जो सिट्रस फ्रूट है माल्टे का, इनका बेसिकली हमें फ़ायदा क्या है। सो पहला जो फ़ायदा है वो ये है कि ये हमें विटामिन सी प्रोवाइड करता है। विटामिन सी बेसिकली आपके क़ुव्वत मुदाफ़अत का जो निज़ाम है उसका हेल्प करता है, उसे बूस्ट करने में ये हेल्प करता है। ख़ास तौर पे जो विटामिन सी होता है इससे हमें एंटीऑक्सीडेंट मिलता है। सो जो सेकंड इसका बेनिफिट है, हमारे जो ऑरेंजेस हैं या लीमू हैं, इनसे हमें जो सेकंड दूसरा बेनिफिट मिलता है वो ये है कि ये बहुत अच्छा एंटीऑक्सीडेंट है। अब एंटीऑक्सीडेंट के बारे में मैं अपनी पिछली वीडियोज़ में बताया था कि अगर आपके जिस्म के अंदर कोई भी हार्मफुल सब्सटेंसेस हैं, वो सब्सटेंस जो आपके जिस्म को आपके बॉडी के लिए सही नहीं है, उनको जिस्म से निकालने के लिए हमें एंटीऑक्सीडेंट की ज़रूरत होती है। सो एंटीऑक्सीडेंट हमें किससे मिलता है? सिट्रस फ्रूट से हमें मिलता है। आप मैं एक बात बताऊँ, ऐसे लोग जिनके जिस्म में एंटीऑक्सीडेंट्स की कमी नहीं होती, उन्हें कैंसर और दिल के जो प्रॉब्लम्स हैं इनसे वो काफ़ी दूर रहते हैं। लाइक उन्हें कैंसर होने के चांसेस बहुत कम होते हैं। सो अगर आप माल्टे, लीमू, सिट्रस फ्रूट अपनी डाइट के अंदर ऐड करते हैं तो आप हार्ट के रिस्क, दिल के जो बीमारियां इसके रिस्क से, कैंसर के रिस्क से काफ़ी हद तक बच जाते हैं। सो दो हो गए इसके फ़ायदे, एक तो विटामिन सी, दूसरा एंटीऑक्सीडेंट है, तीसरा इसका बहुत अच्छा हमारी बॉडी के लिए फ़ायदा है कि ये हमारी जो हाजमे का जो निज़ाम है, जो डाइजेस्टिव सिस्टम है, इसको बहुत ज़्यादा इम्प्रूव करता है। उसकी सबसे बड़ी रीज़न ये है कि इसके अंदर होते हैं फाइबर्स होने की वजह से ये हमारे जो डाइजेशन का, हाजमे का जो निज़ाम है, इसको काफ़ी हद तक इम्प्रूव कर देता है। तो ऐसे लोग जिनको गैस हो, जिनको एसिडिटी हो, जिनको कब्जी हो, कॉन्स्टिपेशन हो, ऐसे लोगों के लिए विटामिन सी के जो फ्रूट्स हैं, यानी माल्टा है, लीमू में जो सिट्रस फ्रूट है, ये बहुत ज़बरदस्त चीज़ है। सो ये इसका थर्ड फ़ायदा होगा। फोर्थ इसका जो फ़ायदा है, ये हमें वेट लॉस में हेल्प करता है। उसकी वजह ये है कि ये हमारी बॉडी के अंदर जो मेटाबॉलिज्म है, वो निज़ाम जो हमारे जिस्म के अंदर कोई भी चीज़ हज़म होनी है या कोई भी चीज़ हमने हमारी बॉडी में स्टोर होनी है, ये जो मैकेनिज़्म होता है, मेटाबॉलिज्म का जो मैकेनिज़्म है, इस मैकेनिज़्म को ये तेज़ करता है, जिसकी वजह से आपके जिस्म के अंदर जो भी फालतू चर्बी होती है उसको पिघलाने में उसको हेल्प करता है कि वो फैट जो जल्दी और टाइमली उसको ख़त्म किया जा सके। सो ये इसका फोर्थ फ़ायदा हो गया। और दूसरा, इसके ज़रिए जो अगर सिट्रस फ्रूट डाइट के अंदर ले रहे हैं, इसका एक बहुत अच्छा फ़ायदा ये होता है कि हमारी भूख को कंट्रोल करता है। या जो हमारी भूख, हमें हर टाइम भूख लगी रहती है, अगर आप सिट्रस फ्रूट खा रहे हैं तो आपकी जो भूख लगने की जो आपकी आदत है, यानी बहुत ज़्यादा शिद्दत होती है, हाँ आधे घंटे बाद दिल कर रहा है कुछ ना कुछ खाने को, तो ये इसको कंट्रोल करता है, जो कि इन रिटर्न फिर आपके वज़न को कंट्रोल करने में हेल्प करता है। इसके अलावा जो इसका नेक्स्ट फ़ायदा है, ये उन लोगों के लिए है जिनको शुगर है, जिनको ब्लड प्रेशर के इश्यूज़ रहते हैं, ख़ास तौर में जिनको डायबिटीज़ है ना, ऐसे लोग जिनका ब्लड शुगर लेवल कंट्रोल नहीं रहता और बहुत ज़्यादा रहता है, उन्हें सिट्रस फ्रूट लेने चाहिए। उसकी वजह ये है कि जो सिट्रस फ्रूट होते हैं इनका ग्लाइसेमिक इंडेक्स जो है लो होता है, जिसकी वजह से ये हमारे ब्लड के अंदर शुगर कितनी जानी है इसको कंट्रोल करता है। एक ये फ़ायदा है इसका डायबिटीज़ में। और दूसरा फ़ायदा है कि ये इंसुलिन रेजिस्टेंस से बचाता है, यानी कि इंसुलिन रेजिस्टेंस नहीं आने देता। अब इंसुलिन रेजिस्टेंस क्या होती है? हम कुछ भी खाते हैं, कुछ भी खाएं, आप रोटी का एक लुकमा खा लें तो हमारा जो पैंक्रियाज है, जिसे हम आम जुबान में लबलबा कहते हैं, उसमें से फौरन इंसुलिन आपकी बॉडी के अंदर आ जाती है कि बाहर से ना भी खाना आया उसको हजम कर रहे हैं। सो मोस्ट ऑफ द टाइम हम अगर थोड़ी थोड़ी देर बाद खाई जा रहे हैं तो हमारा जो लबलबा है वो आदी हो जाता है कि हमारे जिस्म में शुगर आई जा रही है। सो इंसुलिन आती रहेगी। इसको कहते हैं इंसुलिन रेजिस्टेंस। जिनमें इंसुलिन रेजिस्टेंस हो जाए उन लोगों के अंदर अगर वो ना भी कुछ खाएं, वजन उनका बढ़ता रहता है।
کیونکہ ان کی باڈی اس چیز کی عادی ہو گئی ہے کہ ہمیں بہت ہی کھانا آئے گا, جو ہمارے جسم میں بہت ہی کھانا آ رہا ہے اس کی انسولین کو بیلنس کرنا ہے. سو اگر آپ سٹرس فروٹ کھاتے ہیں تو سٹرس فروٹ آپ کو انسولین ریزسٹنس سے بچاتے ہیں, جس کی وجہ سے یہ ڈائبٹیز والے جو شوگر والے لوگ ہیں ان کے لیے سٹرس فروٹ اچھے ہوتے ہیں. بٹ پھر بھی آپ نے یہ کیئر کے ساتھ یوز کرنے ہیں. اب اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ اگر یہ مالٹے جو ہے یا پھر لیمو جو ہے وہ ڈائبٹیز والوں کے لیے اچھا ہے تو اس کا مطلب 1 کلو لیمو کھا جائیں, 1 کلو جو ہے مالٹے کھا جائیں. سو اعتدال آپ میں رکھنا ہے, ایک آدھ مالٹا آپ کھا سکتے ہیں اگر آپ کو ڈائبٹیز اگر آپ کے کنٹرول ہے, بہت زیادہ اگر شوگر زیادہ ہوئی ہے پھر بھی آپ نے احتیاط کرنی. ٹھیک ہے, ایسے لوگ جن کو ہارٹ کا ایشو ہو, جن کو دل کا پرابلم ہو, یا پھر اگر آپ مالٹے اور اگر آپ لیمو لیتے ہیں تو یہ آپ کو ہارٹ کی بیماریوں کے جو رسک ہے ان سے بچا لیتا ہے. اس کی ریزن یہ ہے کہ یہ اس کے اندر جو ہمارے جو سٹرس فروٹ ہیں اس کے اندر ہوتے ہیں فلیونوائڈز اور پوٹاشیم. اب یہ جو 2 چیزیں ہیں یہ ہیلپ کرتی ہیں, دونوں کمپاؤنڈ ہیلپ کرتے ہیں کہ ہمارا جو بلڈ پریشر ہے اس کو کنٹرول کرتی ہیں. دوسرا جو سٹرس فوڈ ہے یہ ہیلپ کرتے ہیں ہمارا جو کولیسٹرول لیول ہے اس کو مینٹین کرنے میں, بہت زیادہ انکریز نہیں ہونے دیتے. سو ایسے لوگ جن کو ہارٹ کے ایشوز ہیں وہ لے سکتے ہیں, بٹ ایسا نہ ہو کہ آپ مالٹوں کے اوپر بہت زیادہ نمک لگا کے کھا رہے ہیں کہ آپ کا بلڈ پریشر بہت زیادہ انکریز ہو جائے. اب میری ویڈیوز وہ ملٹیپل ٹائپ آف پیپل دیکھتے ہیں, یعنی کہ ہزاروں لوگ دیکھتے ہیں, تو مجھے یہ جنرل پاپولیشن کے لیے ویڈیو بنانی ہوتی ہے. بٹ اگر آپ کا سائڈ میں کوئی ایشو ہے لائک ڈائبٹیز ہے یا بلڈ پریشر ہے یا شوگر ہے یا یورک ایسڈ ہے تو آپ نے اپنی کنڈیشن کے اکارڈنگ تھوڑی احتیاط کرنی ہے. اب میں یہ جو ابھی بات بتائیے نا کہ ڈائبٹیز والے جوس نہیں پیے ہیں کہ بہت زیادہ اگر جوس پی رہے ہیں تو شوگر ریز ہو جائے گی. اسی طرح بلڈ پریشر والے اگر جو پیشنٹ ہے وہ نمک اس کو بہت زیادہ میں لگائیں گے کہ یہ نہ کہ بلڈ پریشر انکریز ہو جائے. سو میں بنا رہا ہوں بالکل جنرل پاپولیشن کے لیے. سو اپنی کنڈیشن اگر آپ کو سائڈ پہ کچھ ہے تو اس کے اکارڈنگ آپ نے ڈیسائیڈ کرنا ہے. ٹھیک, سو میرا مین مقصد آپ کو اویئرنیس دینا ہے کہ مالٹے اور سٹرس فروٹ کے بیسیکلی میں فائدے کیا ہوتے ہیں اور نقصانات کیا اور اس کو یوز کس طرح سے کرنا ہے. نیکسٹ اس کا بینیفٹ ہے یہ ہے کہ آپ کو بونز, آپ کے جوائنٹس, آپ کے مسلس کے لیے بہت زبردست چیز ہے. اب اس کا کیا بینیفٹ ہوتا ہے ہماری ہڈیوں کے لیے, جوڑوں کے لیے؟ اس کا سب سے بڑا بینیفٹ یہ ہے کہ جب بھی ہم کیلشیم لیتے ہیں نا, آپ کو اکثر ڈاکٹر کہتے ہیں نا وہ کیلشیم کی کمی ہے, وٹامن ڈی کی کمی ہے, کیلشیم کے سپلیمنٹس لے رہے ہیں. اگر آپ کیلشیم لے رہے ہیں یا دودھ پی رہے ہیں یا دہی لے رہے ہیں, کسی طرح سے اپنی باڈی میں کیلشیم لے کے جا رہے ہیں, یہ جو کیلشیم جذب ہونا ہے آپ کی ہڈیوں کے اندر اسے وٹامن سی نے جذب کرانا ہوتا ہے. وٹامن سی ہمیں کہاں سے ملتا ہے؟ ہمیں سٹرس فروٹ سے ملتا ہے. سو ایسے لوگ جو چاہتے ہیں کہ ہماری ہڈیاں کمزور نہ ہوں تو انہیں سٹرس فروٹ لینے چاہیے تاکہ ان کی ہڈیوں کے بیچ میں کیلشیم پہنچانے کے لیے آپ کی باڈی میں وٹامن سی کی کمی نہیں ہونی چاہیے. اس کے علاوہ جن لوگوں کو آرتھرائٹس ہو, جن لوگوں کو آسٹیوپروسس ہو, ان میں بڑا زبردست اس کا فائدہ ہے اگر آپ سٹرس فروٹ اپنی باڈی میں کم نہیں ہونے دیتے. نیکسٹ ہے کہ آپ کے کڈنی اور آپ کے جو گردے ہیں یا آپ کا جو جگر ہے اس کو صاف کرنے میں, اس میں سے ٹاکسن ریموو کرنے میں وٹامن سی یا آپ کے سٹرس فروٹ بہت زبردست ہے. سو ایسے لوگ جن کو ایک تو فیٹی لیور ہو اور دوسرا اگر کڈنی کے اندر کوئی سٹون ہو تو لیمو کھانے سے اور مالٹے کھانے سے ان دونوں کا جو رسک ہے وہ کم ہو جاتا ہے. لیکن اس میں ایک احتیاط ہے, ایسے لوگ جن کو کڈنی کا پرابلم ہو یعنی کڈنی کی کوئی ڈیزیز ہو ان کو ریکمینڈڈ نہیں ہوتا کہ وہ مالٹے. بٹ اگر آپ کو اسپیسیفکلی کڈنی کا پرابلم نہیں ہے, کڈنی کی ڈیزیز نہیں ہے, بیماری نہیں ہے, تو پھر آپ مالٹے اور لیمو کھا سکتے ہیں. سو یہ تھے ڈفرینٹ فائدے جو ہمیں سٹرس فروٹ, اورنج, مالٹے یا پھر لیمو وغیرہ سے مل سکتے ہیں. اب ہم دیکھتے ہیں کہ ان کو آپ نے استعمال کس طرح سے کرنا ہے. اب ان کو استعمال کرنے کے ڈفرینٹ طریقے ہیں. ایک تو ہے کہ آپ سیدھا ان کو کاٹ کے کھا لیں, سمپل طریقہ, ٹھیک ہے. دوسرا اسے آپ اس کا جوس بنا کے لے سکتے ہیں. تیسرا کا اس کا میتھڈ ہے آپ کسی سیلیڈ کے اندر ڈال کے لے سکتے ہیں. جب بھی سلاد بنا اس کے اندر تھوڑا سا سٹرس فروٹ بھی رکھتی ہے, مالٹے رکھ دیے, لیمو رکھتی ہے. اس کے علاوہ آپ شہد کے ساتھ لے سکتے ہیں. اور یہ جو ہے نا, جو آپ شہد کے ساتھ لیتے ہیں, یہ ایک تو امیونٹی کو بوسٹ کرتا ہے, قوت مدافعت کو بوسٹ کرتا ہے. دوسرا یہ ویٹ لاس کے لیے بڑا زبردست ہے. اور جو اس کے علاوہ ایک اور طریقہ ہے کہ آپ اس کا جوس نکالیں, لیمو کا جوس نکال کے اسکن کے اوپر اگر آپ کو کوئی ایکنے ہے یا پھر کوئی ڈارک سپاٹ بنے ہوئے ہیں تو یہ اس کے لیے بھی بہت زبردست ہے. سو آپ اس طرح سے بھی یوز کر سکتے ہیں. اگر ڈائریکٹلی کھا نہیں رہے تو اسکن کے جو ایشوز ہوں اس کے لیے آپ ڈائریکٹلی اپنے اسکن کے اوپر بھی لگا سکتے ہیں. سو یہ ہیں ڈفرینٹ میتھڈ اسے یوز کرنے کے, استعمال کرنے کے. اب میں آپ کو بتاؤں گا اسپیسیفکلی ان لوگوں کے لیے جن کو گھٹنوں کا کوئی گریس کا پرابلم ہے, آرتھرائٹس ہے, کارٹلیج کا ایشو ہے, یا پھر آپ کو گنٹیا کا پرابلم ہے, آپ کے چھوٹے جوڑوں میں سوزش رہتی ہے,
تو آپ نے سٹرس فروٹ کو کس طرح سے یوز کرنا ہے کہ آپ کی ہڈیوں کے لیے، آپ کے جوڑوں کے لیے اس کا بہت زبردست رزلٹ آنا چاہیے. سو اس کو یوز کرنے کے ڈفرینٹ میتھڈز ہیں. اس میں ایک میتھڈ یہ ہے کہ اب صبح اٹھیں، گرم پانی کے اندر لیمو کا رس ڈال کے اور وہ والا پانی پی جائیں. اس سے یہ ہوگا کہ یہ ایک تو آپ کی باڈی کو الکلائن انوائرمنٹ دے گا، دوسرا آپ کی باڈی کے اندر جو سوزش ہے، خاص طور پہ ایسے لوگ جن کو گنڈیا کا پرابلم ہو، گنڈیا کے جو پیشنٹ ہوتے ہیں ان کو اوپر سے سوزش اتنی نظر نہیں آتی جتنا ان کے جسم کے اندر سوزش ہوتی ہے، انفلیمیشن ہوتی ہے. تو اگر آپ اس طرح سے پانی بنا کے صبح گرم پانی بہت زیادہ گرم نہیں ہونا چاہیے، ہلکا سا گرم ہونا چاہیے، اور اس کے اندر لیمو آپ نچوڑ کے وہ پی سکتے ہیں. اس کے علاوہ جو آرتھرائٹس کے پیشنٹ ہیں جن کو ہڈیوں کی کمزوری کا پرابلم ہے، آپ ڈائریکٹلی بھی کھا سکتے ہیں. اس کے علاوہ شہد کے ساتھ بھی یوز کر سکتے ہیں، شہد اور لیمو اور پانی اس کو مکس کر کے. اس کے علاوہ ہلدی اور لیمو کا مکسچر بنا کے پانی میں ڈال کے اس کو بھی پی سکتے ہیں. اس کا میں نا اینڈ کے اوپر آپ کو پوری جس طرح ریسیپی ہوتی ہے نا وہ بتاؤں گا، وہ بڑی زبردست ہے. آپ نے وہ ٹرائی کرنی ہے، آپ دیکھیں گے آپ کے ہڈیاں کا، اگر گھٹنوں کا پرابلم ہے اس سے بہت زیادہ فرق پڑے گا. سو نیکسٹ اس کا طریقہ ہے آپ اسے ادرک کے ساتھ بھی لے سکتے ہیں. سو یہ ڈفرینٹ میتھڈز ہیں جس سے آپ اس کو یوز کر سکتے ہیں، بٹ اس میں ایک چیز بہت احتیاط ہے. اب یہ جو میں آپ کو اتنے فائدے بتائے ہیں اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ آپ نے بہت زیادہ کوانٹٹی میں ان کو کھا لینا ہے. کیوں؟ کیونکہ ان کو اگر آپ بہت زیادہ کھاتے ہیں، یعنی اس کی اگر زیادتی ہو جائے تو اس کے نقصان بھی ہوتے ہیں. اب اس کے کیا نقصانات ہوتے ہیں وہ میں آپ کو گائیڈ کروں گا. بیسیکلی نیچرل چیزیں ہیں، ان کے نقصانات بہت کم ہوتے ہیں، لیکن آپ کو پتہ ہے نا کہ کوئی بھی چیز اگر ہم بہت زیادہ زیادتی میں لے رہے ہیں، چاہے اگر پانی بھی پی رہے ہیں اور بہت ہی زیادہ پی رہے ہیں، تو یہ بھی آپ کی باڈی کے لیے ٹھیک نہیں ہے. حد سے زیادہ کوئی بھی چیز حد سے زیادہ یہ صحیح نہیں ہے. تو اگر آپ یہ زیادہ لیتے ہیں، یا اگر آپ کو سائیڈ میں کوئی اور ڈیزیز ہے، یعنی کڈنی کا پرابلم ہے، گردوں کا کوئی پرابلم ہے، دل کا کوئی پرابلم ہے، تو آپ اگر کوئی نمک لگا کے کھا رہے ہیں تو اس سے نقصانات ہو سکتے ہیں. سب کس طرح کے نقصانات ہو سکتے ہیں، اور اس کے کافی سارے ایسے نقصانات ہیں جن کے بارے میں لوگوں کو پتہ ہی نہیں ہے. ان میں سب سے پہلے یہ کہ یہ مائیگرین کاز کر سکتے ہیں، سر میں درد کاز کر سکتے ہیں. سٹرس فروٹ کے ذریعے آپ کے سر میں درد ہو سکتا ہے. اس طرح آپ کو پہلے پتا تھا کتنی یہ نیو چیز ہے. ایسے لوگ جو مالٹے بہت زیادہ کھاتے ہیں، اگر آپ کو اس کے بعد سر میں درد ہوتا ہے تو یہ آپ کو مالٹوں کی وجہ سے ہو رہا ہے. یا آپ کو لیمو اگر بہت زیادہ کھا رہے ہیں، اس کے بعد اگر سر میں درد ہوتا ہے، بھاری پن ہوتا ہے، تو یہ آپ کو سٹرس فروٹ یا وٹامن سی کی زیادتی کی وجہ سے ہو رہا ہے. اصل میں ہوتا ہے یہ کہ ان کمپاؤنڈس کے اندر، یعنی یہ جو ہمارے سٹرس فروٹس ہیں، ان کے اندر ایک کمپاؤنڈ ہوتا ہے جسے ہم ٹائرامین کہتے ہیں. یہ جو ٹائرامین ہوتا ہے نا، یہ ہمارے مائیگرین کی پین کو ٹریگر کرتا ہے. سو جن لوگوں کو مائیگرین کے ایشوز ہوں انہیں مالٹا اور لیمو تھوڑا سا کم لینا چاہیے، بہت زیادہ کوانٹٹی میں آپ نے نہیں لینا ہے. نیکسٹ اس کا سائیڈ ایفیکٹ ہے، اگر آپ اس کا اوور یوز کرتے ہیں تو یہ ایسڈ ریفلیکس کر دیتا ہے، یعنی اریٹیشن کرتا ہے. ہماری جو گٹ کی جو لائننگ ہے، سٹامک کی لائننگ ہے، یا پھر جو ہماری آنتوں کی لائننگ ہے، اس کے اندر اریٹیشن کاز کرتا ہے، چبھنے والی فیلنگز آتی ہیں. سو ایسڈ ریفلیکس اس کے اندر ہو سکتا ہے. اس کے علاوہ اگر آپ اسے بہت زیادہ کوانٹٹی میں یوز کرتے ہیں تو یہ آپ کے دانتوں کے انیمل کے لیے ٹھیک نہیں ہے، دانتوں کو ہائپر سینسٹیو کر دیتا ہے. سو دانتوں کی صحت کے لیے بھی ٹھیک نہیں ہے اگر آپ اس کو بہت زیادہ کھا رہے ہیں تو. ٹھیک ہے، نیکسٹ ہے، اچھا کچھ لوگوں کو اس سے الرجی بھی ہوتی ہے، کچھ لوگوں کو. اب یہ جو میں نقصانات بتا رہا ہوں، اب اس کو اندر یہ نہیں ہے کہ آپ نے جو شروع میں فائدے بتائے ہیں اس کو بھی بھول جائے. یہ میرا حق بنتا ہے کہ میں آپ کو ہر اینگل سے اس کا بتاؤں. میں اس چکر میں نہیں ہوں کہ میں آپ کو فائدے بتاؤں اور آپ کہیں کہ واو کیا زبردست ویڈیو ہے، بڑی اچھی چیز ہے. بٹ اگر آپ کو پتا ہوگا کہ یار اس کے یہ نقصان بھی ہو سکتے ہیں، اگر میں نے مالٹے کھایا اور میرے فیس کے اوپر یا میری اسکن کے اوپر تھوڑی سی الرجی ہو رہی ہے، اس کا مطلب آپ کو سٹرس فروٹ کی الرجی ہے. آپ نے سٹرس فروٹ کو بہت زیادہ نہیں لینا ہے. لیکن اگر آپ کو الرجی نہیں ہے اور الرجی کے کوئی سائنس نہیں آتے ہیں تو اس کا مطلب ہے کہ آپ کو سٹرس فروٹ کا کوئی پرابلم ہے. پھر آپ جس طرح سے مرضی کھائیں اس کو، ٹھیک ہے، اور پھر بھی بہت زیادہ کوانٹٹی میں نہیں کھانا، احتیاط لازم کر رہی ہے. نیکسٹ ہے کہ جن کو کڈنی کی کوئی پہلے سے ڈیزیز ہو انہوں نے اس میں لازمی احتیاط کرنی ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ جو ہمارے مالٹے ہیں، یہ لیمو، اس کے اندر ہوتا ہے پوٹاشیم، اور پوٹاشیم کی اگر زیادتی ہماری باڈی کے اندر ہو جائے تو یہ ہمارے گردوں کے لیے ٹھیک نہیں ہے. گردوں میں اگر آپ کو پہلے سے کوئی ڈیزیز ہے تو ٹھیک نہیں ہے. لیکن پوٹاشیم، سوڈیم، میگنیشیم، ان کی اگر کمی ہو جائے پٹھوں میں کڑل پڑتی ہے، پٹھوں میں کریکس آتے ہیں. اب مطلب ہم مالٹے کھائیں یا نہ کھائیں، اگر آپ کو پٹھوں میں کڑل پڑتی ہے آپ کو مالٹے کھانے چاہیے. بٹ اگر آپ کو پٹھوں میں کڑل پڑتی ہے، ساتھ میں آپ کو کوئی گردوں کی بیماری بھی ہے، آپ نے مالٹے یا سٹرس فروٹ کو اوائڈ کرنا ہے. کیوں؟ کیونکہ یہ جو پٹھوں میں کڑل پڑ رہی ہے تو یہ نہ ہو کہ ہم اس کو ٹھیک کرنے کے چکر میں ہمارے گردوں میں کوئی پرابلم کر لیں. سب میں احتیاط لازمی کرنی ہے. اگر آپ کو ساتھ میں کڈنی کی ڈیزیز نہیں ہے، صرف کڑل پڑتی ہے،
जिसे हम मेडिकल में क्रैम्प्स कहते हैं। क्रैम्प्स की सबसे बेस्ट इलाज अपने जिस्म में जो नमकियात हैं, पोटाशियम, मैग्नीशियम, सोडियम, इसकी कमी ना होने दें। आपको क्रैम्प्स या कड़ल नहीं पड़ेंगे। कोई भी बंदा अगर आपको कहता है ना, अच्छा एक बात मैं आपको बताऊं, हम लोग समझ रहे होते हैं ये जो क्रैम्प्स या कड़ल पड़ते हैं पट्ठों का खिंचाव है। पट्ठों का खिंचाव होता है मसल स्पेज़म, पट्ठों में खलियां बढ़ना होता है मसल सोरनेस, ठीक है। और जो पट्ठों में कड़ल पड़ती है इसे कहते हैं मसल क्रैम्प्स। ये तीनों चीजें डिफरेंट होती हैं। सो अगर क्रैम्प्स पड़ते हैं, माल्टे बहुत अच्छे हैं। किडनी की कोई डिजीज है तो माल्टे अच्छे नहीं है, और आपको लीमू भी अच्छे नहीं है। सो ये थी हमारी पूरी वीडियो अबाउट माल्टे या फिर लीमू, इनके यूजेज के बारे में, क्या फ़ायदे हैं, क्या नुकसान आते हैं। आई होप कि आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। तो मैं जो शुरू में आपको बताया था कि मैं लास्ट पे आपको एक रेसिपी बताऊंगा, अब मैं आपको वो बताता हूँ। अब आपको ये समझ आ गई है कि इसके कितने फ़ायदे हैं, लेकिन अगर इसको ज़्यादती से लें तो इसके कितने नुकसान भी हैं, ठीक है। अच्छा, अब वजह मैं आपको बता रहा था ना कि आपने रेसिपी किस तरह से बनानी है, कि जो आपने पीना है, लाइक जो पानी पीना है वो किस तरह से पिएंगे कि आपको इसका ज़्यादा फ़ायदा होगा, नुकसान इसके कम होंगे। सो अगर आपको साइड पे कोई इशू नहीं है, लाइक ब्लड प्रेशर का या डायबिटीज़ अनकंट्रोल नहीं है, किडनी की कोई डिजीज़ नहीं है, तो जो मैं अभी रेसिपी बताऊंगा इसको फॉलो कीजिएगा। देखिए आपको हड्डियों पे, जोड़ों पे, पट्ठों पे जो कड़ल पड़ते हैं इसमें कितना ज़्यादा फ़ायदा होता। सो सबसे पहले तो आपने पानी ले लेना है, गर्म पानी। उस गर्म पानी के अंदर आधा चम्मच आपने हल्दी डाल देनी है और आधा चम्मच आपने लीमू का रस डाल देना है। एक चम्मच उसके अंदर आपने शहद डाल देना है, और फिर उसके बाद एक चुटकी जो है उसके अंदर आपने जो हमारी काली मिर्च है वो हल्की सी डाल देनी। अब ये जो हमने शहद और काली मिर्च ऐड की है ना, ये दोनों हेल्प करती हैं हमारी हल्दी की, कि ये हमारे गट में, हमारे इंटेस्टाइन में, हमारे मैदे में आसानी से जज़ब हो जाए। अगर आप शहद और काली मिर्च नहीं डालते तो फिर इसको जज़ब करना थोड़ा सा मुश्किल हो जाएगा। सो अब ये तो हो गए इंग्रेडिएंट के ग़िज़ाई अज्जा जो हमने उसके अंदर डालने हैं। अब इसको बनाएंगे किस तरह से। आपने लेना है पानी, इसको गर्म कर लेना, बॉयल नहीं करना, बहुत ज़्यादा गर्म ना हो जाए। अच्छा, इसको गर्म करके आपने इसके अंदर हल्दी डाल के इसको मिक्स कर देना है। फिर इसके अंदर लीमू का जो जूस है, जो रस है, उसको डाल के उसको मिक्स कर लेना है। शहद को आपने लास्ट पे, एंड पे डालना है, उसको बाद में बहुत ज़्यादा मिक्स नहीं करना है। अच्छे से उसको डाल के हल्का सा उसको मिक्स कर दीजिएगा, और लास्ट ऊपर आपने काली मिर्च भी उसके अंदर डाल देनी है। उससे वो हल्दी को जज़ब करना आसान हो जाएगा। अगर आप चाहें तो काली मिर्च ना डालें, ये डिपेंड करता है आपको, अगर पसंद है तो डाल सकते हैं। अब ये तो हो गया, बन गया। अब इसको लेना कब है? जब भी आपने उठना है ना सुबह सो के, तो आपने ये लेना है खाली पेट, ताकि ये डायरेक्टली आपकी बॉडी के अंदर जाए। अब मैं आपको शुरू में बताया ना कि आपकी जिगर को भी साफ करता है, आपके गुर्दों को भी साफ करता है, आपकी गट के लिए बहुत अच्छा है, आप कॉन्स्टिपेशन ठीक करता है। तो अगर आप इस तरह से लेते हैं ना तो आपकी बॉडी के लिए बहुत ज़बरदस्त है, क्योंकि ये आर्थराइटिस वालों के लिए बहुत अच्छा है, आपके लिवर को डिटॉक्स करने में, स्किन के लिए बहुत अच्छा है। इसके अलावा ऐसे लोग जिनको एसिड रिफ्लेक्स का इशू हो, ब्लोटिंग का कोई इशू हो, तो उनके लिए बहुत ज़बरदस्त है। ऐसे ये आप डेली बेसिस पे भी ले सकते हैं। बस सिर्फ आपने ध्यान ये रखना है कि आपको साइड के ऊपर कोई और प्रॉब्लम ना हो। ये मैंने जनरल पॉपुलेशन पे बताया, और ये बिल्कुल सेफ है। इसमें कोई हम केमिकल्स नहीं डाल रहे, कोई दवाइयाँ नहीं डाल रहे। आप रेगुलरली सप्लीमेंट्स या दवाइयाँ को तो लेते ही हैं, तो कुछ दिन इसको ट्राई करके देखें, आप देखेंगे आपको कितना ज़्यादा फ़ायदा होता। सो अगर आपको वीडियो अच्छी लगती है, वीडियो को लाइक भी करना है, फैमिली फ्रेंड्स के साथ शेयर भी करना है। कोई क्वेश्चन हो, कोई सजेशन हो, नीचे कमेंट्स में बताएं। मुल्तान से ये इसके नज़दीक कहीं से रहते हैं तो आप मेरी क्लिनिक पे विजिट कर सकते हैं, और अगर आप कहीं दूर से हैं तो फिर व्हाट्सएप पे कांटेक्ट करके हम इस तरह से 1-to-1 बैठ के वीडियो कंसल्टेशन भी कर सकते हैं, आपस में बात कर सकते हैं। और अगर आपको किसी भी टॉपिक पे कोई वीडियो चाहिए, या फिर आपको कोई कंडीशन है जो आपको समझ नहीं आ रही है, नीचे कमेंट्स में बताएं। मैं कोशिश करूँगा कि उसको मैं वीडियो भी बनाऊँ, या फिर वहीं पे आपको कमेंट्स के अंदर गाइड करने की भी कोशिश करूँ। अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर कर लें। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग दिस वीडियो।